मैं हूँ एक बार फिर आप सबके साथ महवे सफर सदफ फारूकी। हमने अपनी पहली एपिसोड में बात की थी किस्सा बागो बहार की। आज हम बात करेंगे उसके किरदारों की और सुनेंगे किस्सा पहले दरवेश का। पहला दरवेश कौन था? पहला दरवेश मुल्क इल्तिजार का बेटा था। 14 साल की उम्र में यतीम हो गया और फिर अपनी नादानियों की वजह से अपनी दौलत से हाथ धो बैठा और उसके दिल से एहसास खुदी और एतमाद जाता रहा और अपनी बहन के टुकड़ों पर पलता है। गैरत दिलाने पर दमिश्क रवाना होता है। वहां से एक जख्मी शहजादी मिलती है जिसका इलाज वो बड़ी मेहनत से करता है और उसका हर हुक्म बजा लाता है, लेकिन शहजादी उसकी बिल्कुल परवाह नहीं करती, मगर वो खुशामद करता रहता है। दरअसल खुशामद उसकी आदत बन चुकी है। उसके इश्क में छिचोरापन है। उसके अलावा ये दरवेश मुस्तकिल मिजाजी की सिफत से भी महरूम है। इसीलिए यूसुफ सौदागर से बहुत जल्द मुतासिर हो जाता है। मुख्तसरन ये कि पहले दरवेश के किरदार में मर्दानगी नाम की कोई चीज नहीं। ये एक बोधा किरदार है जो फर्माबरदारी, खुशामदी फितरत, इज्जो इंकिसारी के बावजूद दूसरों को मुतासिर करने की सलाहियत से आरी है। दूसरा अहम किरदार महरो का है। महरो पहले दरवेश के किस्से की हीरोइन है जिसे मीर अमन ने बहुत ही खूबसूरत और नाजा दिखाया है। एहसास बरतरी के बायस उसमें तमकिनत और रख रखाव है, लेकिन आखिर वो जज्बा इश्क के हाथों मगलूब हो जाती है तो उसमें कदरे नरमी और मुलायमत पैदा हो जाती है। जूं ही वो इश्क में नाकाम होती है तो फिर से भभरी हुई शेरनी बन जाती है। उसके मिजाज में तजाद पाया जाता है। वो बैक वक्त रहमदिल भी है और काहिर भी है। इश्क भी करती है और बदनामी से भी खौफजदा है। वो दानिशमंद भी है और जज्बा दिल के हाथों मगलूब भी। वो मजहब पर यकीन भी रखती है और अमली तौर पर मजहबी अहकाम से इन्हिराफ भी करती है। तो आइए सुनते हैं पहले दरवेश की सैर का किस्सा। पहला दरवेश दो जानों हो बैठा और अपनी सैर का किस्सा इस तरह से कहने लगा। या माबूद अल्लाह, जरा इधर मुतवज्जो हो और माजरा इस बेसरोपा का सुनो। ये सरगुज़िश्त मेरी जरा कान धर सुनो। मुझको फलक ने कर दिया ज़ेरो ज़बर सुनो। जो कुछ के पेश आई है शिद्दत मेरे तई, उसका बयान करता हूँ, तुम सर बसर सुनो। ए यारान, मेरी पैदाइश और वतन बुजुर्गों का मुल्क यमन है। वालिद इस आजिज का मुल्क इल्तिजार ख्वाजा अहमद नाम बड़ा सौदागर था। उस वक्त में कोई महाजन या व्यापारी उनके बराबर न था। अक्सर शहरों में कोठियां और गुमाश्ते खरीदो फरोख्त के वास्ते मुकर्रर थे और लाखों रुपए नकद और जिन्स मुल्क की घर में मौजूद थी। उनके यहाँ दो लड़के पैदा हुए। एक तो यही फकीर जो कफनी पहने हुए मुर्शिदों के हुजूरी में हाजिर और बोलता है। दूसरी एक बहन जिसको क़िबला गाह ने अपने जीते जी और शहर के सौदागर बच्चे से शादी कर दी थी। वो अपनी ससुराल में रहती थी। गर्ज जिसके घर में इतनी दौलत और एक लड़का हो, उसका लाड प्यार का क्या ठिकाना है। मुझ फकीर ने बड़े चाव से माँ बाप के साए में परवरिश पाई और लिखना, सिपहगरी का हसब फन, सौदागरी का बही खाता, रोजनामा सीखने लगा। 14 बरस तक निहायत खुशी और बेफिक्री में गुजरे। कुछ दुनिया का अंदेशा दिल में ना आया। यकबयक एक ही साल में वालिदैन क़ज़ाए इलाही से मर गए। अजब तरह का गम हुआ जिसका बयान नहीं कर सकता। एक बारगी यतीम हो गया। कोई सर पर बूढ़ा बड़ा न रहा। इस मुसीबत नागहानी से रात दिन रोया करता।
खाना पीना सब छूट गया। 40 दिन जूतों करके कटे। चहलुम में अपने बेगाने छोटे बड़े जमा हुए। जब फातिहा से फरागत हुई, सबने फकीर कर बाप की पगड़ी बंधवाई और समझाया दुनिया में सबके माँ बाप मरते आए हैं और अपने तई भी एक रोज मरना है, बस सब्र करो। अपने घर को देखो, अब बाप की जगह तुम सरदार हुए, अपने कारोबार लेन देन से होशियार रहियो। तसल्ली देकर रुखसत हुए। गुमाश्ते कारोबारी नौकर चाकर जितने थे आन कर हाजिर हुए। नजरें दी और बोले, कोठी नकद जिन्स की अपनी नजर मुबारक से देख लीजिए। एक बार की जो इस दौलते बे इंतहा पर निगाह पड़ी, आंखें खुल गईं। दीवान खाने की तैयारी को हुक्म किया। फराशों ने फर्श फरोश बिछाकर छत पर्दे चिलवने तकल्लुफ की लगा दी और अच्छे अच्छे खिदमतगार दीदार नौकर रखे। सरकार से जर्क बर्क की पोशाकें बनवा दी। फकीर मसनद पर तकिया लगाकर बैठा। वैसे ही आदमी कुंडे भांकड़े मुफ्त पर खाने पीने वाले झूठे खुशामदी आकर आशना हुए और मसाहिब बने। उनसे 8 पहर की सोहबत रहने लगी। हर कहीं की बातें और जिल्लतें वाही तबाही इधर उधर की करते और कहते, इस जवानी के आलम में केनकी की शराब या गुले गुलाब खिंचवाइए, नाज़नीन माशूकों को बुलवाकर उनके साथ पीजिए और ऐश कीजिए। गर्ज आदमी का शैतान आदमी है। हर आदमी के कहने सुनने से अपना भी मिजाज बहक गया। शराब, नाच और जुए का चर्चा शुरू हुआ। फिर तो ये नौबत पहुंची कि सौदागरी भूलकर तमाशबीनी का और देने लेने का सौदा हुआ। अपने नौकर और रफीकों ने जब ये गफलत देखी, जो जिसके हाथ पड़ा अलग किया, गोया लूट मचा दी। कुछ खबर न थी कितना रुपया खर्च होता है, कहाँ से आता और किधर जाता है। माले मुफ्त दिले बेरहम। इस दर खर्ची के आगे अगर गुंजे कारून का होता तो वो भी वफा ना करता। कई बरस के अरसे में एक बार की ये हालत हुई कि फकत टोपी और लंगोटी बाकी रही। दोस्त आशना जो दांत काटी रोटी खाते थे और चमचा भर खून अपना हर बात में जबान से निसार करते थे, काफूर हो गए। बल्कि राह बाट में अगर कहीं भीट मुलाकात हो जाती तो आंखें चुराकर मुंह फेर लेते और नौकर चाकर खिदमतकार सब छोड़कर किनारे लगे। कोई बात का पूछने वाला ना रहा। जो कहे ये क्या तुम्हारा हाल हुआ, सिवाय गम और अफसोस के कोई रफीक न ठहरा। अब दमड़ी की ठड्डियां मुयस्सर नहीं जो चबा कर पानी पीऊं। 2-3 फाके कड़ा के खींचे, ताप भूख की ना ला सका। लाचार बेहयाई का बुर्का मुंह पर डालकर कसद किया कि बहन के पास चलिए, लेकिन ये शर्म दिल में आती थी कि क़िबला गाह की वफात के बाद न बहन से कुछ सलूक किया, न खाली खत लिखा, बल्कि उसने खत खुतूत मातम कुर्सी और इश्तियाक के जो लिखे उनका भी जवाब इस ख्वाब खरगोश में न भेजा। इस शर्मिंदगी से जी तो ना चाहता था, पर सिवाय उस घर के और कोई ठिकाना नजर में न ठहरा। जूं तू या प्यादा खाली हाथ गिरता पड़ता, 1000 मन्नत से वो कई मंजिलें काट कर हमशीरा के शहर में जाकर उसके मकान पर पहुंचा। वो माँ जाई मेरा ये हाल देखकर बलाए लेने लगी और गले मिलकर बहुत रोई। तेल मालिश और काले टके मुझ पर से सदके किए। कहने लगी, अगरचे मुलाकात से दिल बहुत खुश हुआ, लेकिन भैया तेरी ये क्या सूरत बनी। उसका जवाब मैं कुछ ना दे सका। आंखों में आंसू डुबडुबा कर चुपका हो रहा। बहन ने जल्दी से पोशाक सिलवाकर हम्माम में भेजा।
नहा धोकर वो कपड़े पहने, एक मकान अपने पास से बहुत अच्छा तकल्लुफ का मेरे रहने को मुकर्रर किया। सुबह को शरबत और लवाजमात, हलवा सोहन, पिस्ता मगजी नाश्ते को, तीसरे पहर मेवे, खुशकुतर, फल फलारी और रात दिन दोनों वक्त पुलाव, नान, पलिए कबाब, तोहफे मजेदार मंगवाकर अपने रूबरू खिलाकर जाती। सब तरह खातिरदारी करती। मैंने इतने अरसे बाद जो ये आराम पाया, खुदा की दरगाह में हजार हजार शुक्र बजा लाया। कई महीने इस फरागत से गुजरे कि पाँव ने इस खलवत से बाहर न रखा। एक दिन वो बहन जो बजाय वालदा के मेरी खातिर रखती थी, कहने लगी, ए बैरन, तू मेरी आंखों की पुतली और माँ बाप की मुई मिट्टी की निशानी है। तेरे आने से मेरा कलेजा ठंडा हुआ। जब तुझे देखती हूँ बाग बाग होती हूँ। तूने मुझे निहाल किया, लेकिन मर्दों को खुदा ने कमाने के लिए बनाया है। घर में बैठे रहना उनको लाजिम नहीं। जो मर्द निखट्टू होकर घर सीता है, उसको दुनिया के लोग ताना देते हैं। खुसूसन उस शहर के आदमी छोटे बड़े बेसबब तुम्हारे रहने पर कहेंगे, अपने बाप की दौलत दुनिया खो खाकर बहनोई के टुकड़ों पर आ पड़ा। ये निहायत बेगैरती और मेरी तुम्हारी हंसाई और माँ बाप के नाम को सबब लाज लगने का है। नहीं तो मैं अपनी चमड़े की जूतियां बनाकर तुझे पहनाऊं और कलेजे में डाल रखूं। अब ये सलाह है कि सफर का कसद करो। खुदा चाहे तो दिन फिरें और इस हैरानी और मुफलिसी के बदले खातिर जमा और खुशी हासिल हो। ये बात सुनकर मुझे भी गैरत आई। उसकी नसीहत पसंद की। जवाब दिया, अच्छा, अब तुम माँ की जगह हो, जो कहो सो करूं। ये मेरी मर्जी पाकर घर में जाके 50 तोड़े अशरफी के असल लौंडियों के हाथों में लिवाकर मेरे आगे ला रखे और बोली, एक काफिला सौदागरों का दमिश्क को जाता है। तुम इन रुपयों से जिनसे तिजारत की खरीद करो, एक ताजिर ईमानदार के हवाले करके दस्तावेज पक्की लिखवा लो और आप भी कसद दमिश्क करो। वहां जब खैरियत से जा पहुंचो, अपना माल मां मुनाफे समझ बूझ लीजियो या आप बेचियो। मैं वो नकद लेकर बाजार में गया। असबाब सौदागरी का खरीद कर एक बड़े सौदागर के सुपुर्द किया। वो ताजिर दरिया की राह से जहाज पर सवार होकर रवाना हुआ। फकीर ने खुशकी की राह चलने की तैयारी की। जब रुखसत होने लगा, बहन ने एक सिरी पांव भारी और एक घोड़ा जड़ाऊ साज से तवाज़ो किया और मिठाई पकवान एक खासदान में भरकर हिरने से लटका दिया और छागल पानी की शिकार बंद में बंधवा दी। इमाम जामिन का रुपया मेरे बाजू पर बांधा। दही का टीका माथे पर लगाकर आंसू पीकर बोली, सुधारो, तुम्हें खुदा को सौंपा, पीठ दिखाए जाते हो, इसी तरह जल्द अपना मुंह दिखाइयो। मैंने फातिहा खैर की पढ़कर कहा, तुम्हारा भी अल्लाह हाफिज है। मैंने कबूल किया। वहां से निकलकर घोड़े पर सवार हुआ और खुदा के तवक्कल पर भरोसा करके 2 मंजिल की 1 मंजिल करता हुआ दमिश्क के पास जा पहुंचा। गर्ज जब शहर के दरवाजे पर गया, बहुत रात जा चुकी थी। दरबान और निगाहबानों ने दरवाजा बंद किया था। मैंने बहुत मन्नत की कि मुसाफिर हूँ, दूर से धावा मारे आता हूँ, अगर किवाड़ खोल दो, शहर में जाकर दाने घास का आराम पाऊं। अंदर से घुरक कर बोले, इस वक्त दरवाजा खोलने का हुक्म नहीं, क्यों इतनी रात गए तुम आए हो? जब मैंने जवाब साफ उनसे सुना, शहर पनाह की दीवार के तले घोड़े पर से उतर ज़ैन पोश बिछा कर बैठा। जागने की खातिर इधर उधर टहलने लगा। जिस वक्त आधी रात इधर और आधी रात उधर हुई, सुनसान हो गया। देखता क्या हूँ
کہ ایک صندوق قلعے کی دیوار پر سے نیچے چلا آتا ہے۔ یہ دیکھ کر میں اچنبے میں ہوا کہ یہ کیا طلسم ہے۔ شاید خدا نے میری حیرانی اور پریشانی پر رحم کھا کر خزانہ غیب سے عنایت کیا۔ جب وہ صندوق زمین پر ٹھہرا، ڈرتے ڈرتے میں پاس گیا۔ دیکھا تو کاٹ کا صندوق ہے۔ لالچ سے اسے کھولا۔ ایک معشوق، خوبصورت، کامنی سی عورت جس کے دیکھنے سے ہوش جاتا رہے، گھائل، لہو میں تربتر، آنکھیں بند کیے پڑی کلبلاتی ہے۔ آہستہ آہستہ ہونٹ ہلتے ہیں اور یہ آواز منہ سے نکلتی ہے، اے کمبخت، بے وفا، اے ظالم پرجفا، بدلہ اس بھلائی اور محبت کا یہی تھا جو تو نے کیا؟ بھلا ایک زخم اور بھی لگا، میں نے اپنا تیرا انصاف خدا کو سونپا۔ یہ کہہ کر اسی بے ہوشی کے عالم میں دوپٹے کا آنچل منہ پر لے لیا، میری طرف دھیان نہ کیا۔ فقیر اس کو دیکھ کر اور بات سن کر سن ہوا۔ جی میں آیا کسی بے حیا ظالم نے کیوں ایسے نازنین صنم کو زخمی کیا؟ کیا اس کے دل میں آیا اور ہاتھ اس پر کیوں کر چلایا؟ اس کے دل میں تو محبت اب تلک باقی ہے جو اس جاگنی کے حالت میں اس کو یاد کرتی ہے۔ میں آپ ہی یہ کہہ رہا تھا، آواز اس کے کان میں گئی۔ ایک مرتبہ منہ سرکا کر مجھ کو دیکھا۔ جس وقت اس کی نگاہیں میری نظروں سے لڑی، مجھے غش آنے اور جی سنسنانے لگا۔ جرت کر کے پوچھا، سچ کہو تم کون ہو اور یہ کیا ماجرا ہے؟ اگر بیان کرو تو میرے دل کو تسلی ہو۔ یہ سن کر اگرچہ طاقت بولنے کی نہ تھی، آہستہ سے کہا، شکر ہے میری حالت زخموں کے مارے یہ کچھ ہو رہی ہے، کیا خاک بولوں؟ کوئی دم کی مہمان ہوں، جب میری جان نکل جاوے تو خدا کے واسطے جوان مردی کر کے مجھ بخت کو اسی صندوق میں کسی جگہ گاڑ دیجیے تو میں بھلے برے کی زبان سے نجات پاؤں اور تو داخل ثواب کے ہو۔ اتنا بول کر چپ ہوئی۔ رات کو مجھ سے کچھ تدبیر نہ ہو سکی۔ وہ صندوق اپنے پاس اٹھا لایا اور گھڑیاں گننے لگا کہ کب اتنی رات تمام ہو تو فجر کو شہر میں جا کر جو کچھ علاج اس کا ہو سکے بمقدور اپنی کروں۔ وہ تھوڑی سی رات ایسی پہاڑ ہو گئی کہ دل گھبرا گیا۔ بارے خدا خدا کر کے صبح جب نزدیک ہوئی، مرغ بولا، آدمیوں کی آواز آنے لگی۔ میں نے فجر کی نماز پڑھ کر صندوق کو خورجی میں کسا۔ جو ہی دروازہ شہر کا کھلا، میں شہر میں داخل ہوا۔ ہر ایک آدمی اور دکاندار سے حویلی کرائے کی تلاش کرنے لگا۔ ڈھونڈتے ڈھونڈتے ایک مکان خوش قطع نیا فراغت کا بھاڑے لے کر جا اترا۔ پہلے اس معشوق کو صندوق سے نکال کر روئی کے پہلوں پر ملائم بچھونا کر کے ایک گوشے میں لٹایا اور آدمی اعتباری وہاں چھوڑ کر فقیر جرح کی تلاش میں نکلا۔ ہر ایک سے پوچھتا پھرتا تھا کہ اس شہر میں جرح کاریگر کون ہے اور کہاں رہتا ہے۔ ایک شخص نے کہا، ایک حجام جراحی کے کسب اور حکیمی کے فن میں پکا ہے اور اس کام میں نپٹ پکا ہے۔ اگر مردے کو اس کے پاس لے جاؤ، خدا کے حکم سے ایسی تدبیر کرے کہ ایک بار وہ بھی جی اٹھے۔ وہ اس محلے میں رہتا ہے اور عیسیٰ نام ہے۔ میں یہ مجدہ سن کر بے اختیار چلا، تلاش کرتے کرتے پتے سے اس کے دروازے پر پہنچا۔ ایک مرد سفید ریش کو دہلیز پر بیٹھا دیکھا اور کئی آدمی مرہم کی تیاری کے لیے کچھ پیس پاس رہے تھے۔ فقیر نے مارے خوشامد کے ادب سے سلام کیا اور کہا، میں تمہارا نام اور خوبیاں سن کر آیا ہوں۔ ماجرا یہ ہے کہ میں اپنے ملک سے تجارت کے لیے چلا، قبیلے کو بسبب محبت ساتھ لیا۔ جب نزدیک اس شہر کے آیا، تھوڑی سی دور رہا تھا کہ شام پڑ گئی۔ اندیکھے ملک میں رات کو چلنا مناسب نہ جانا،
میدان میں ایک درخت کے تلے اتر پڑا۔ پچھلے پہر ڈاکا آیا، جو کچھ مال و اسباب پایا لوٹ لیا۔ گہنے کی لالچ سے اس بی بی کو بھی گھائل کیا۔ مجھ سے کچھ نہ ہو سکا۔ رات جو باقی تھی جوتوں کر کے کاٹی۔ فجر ہی شہر میں آن کر ایک مکان کرائے لیا۔ ان کو وہاں رکھ کر میں تمہارے پاس دوڑا آیا ہوں۔ خدا نے تمہیں یہ کمال دیا ہے، اس مسافر پر مہربانی کرو، غریب خانے تشریف لے چلو، اس کو دیکھو، اگر اس کی زندگی ہوئی تو تمہیں بڑا جس ہوگا اور میں ساری عمر غلامی کروں گا۔ عیسیٰ جراح بہت رحم دل اور خدا پرست تھا۔ میری غریبی کی باتوں پر ترس کھا کر میرے ساتھ اس حویلی تک آیا۔ زخموں کو دیکھتے ہی میری تسلی کی۔ بولا کہ خدا کے کرم سے اس بی بی کے زخم 40 دن میں بھر آویں گے، غسل شفا کا کروا دوں گا۔ غرض اس مرد خدا نے سب زخموں کو نیم کے پانی سے دھو دھا کر صاف کیا، جو لائق ٹانکوں کے پائے انہیں سیا۔ باقی گھاؤ پر اپنے کھیسے سے ایک ڈبیا نکال کر کتنوں میں پٹی رکھی اور کتنوں پر پھائے چڑھا کر پٹی سے باندھ دیا، اور نہایت شفقت سے کہا، میں دونوں وقت آیا کروں گا، تو خبردار رہیو، ایسی حرکت نہ کرے جو ٹانکے ٹوٹ جائیں۔ مرغ کا شوربہ بجائے غذا اس کے حلق میں چوائیو، اور اکثر عرق بید مشک گلاب کے ساتھ دیا کیجیو، جو قوت رہے۔ یہ کہہ کر رخصت چاہی۔ میں نے بہت منت کی اور ہاتھ جوڑ کر کہا، تمہاری تشفی دینے سے میری بھی زندگی ہوئی، نہیں تو سوائے مرنے کے کچھ سوچتا نہ تھا۔ خدا تمہیں سلامت رکھے۔ عطر پان دے کر رخصت کیا۔ میں رات دن خدمت میں اس پری کے حاضر رہتا، آرام اپنے اوپر حرام کیا، خدا کی درگاہ سے روز روز اس کے چنگے ہونے کی دعا مانگتا۔ اتفاقاً وہ سوداگر بھی آ پہنچا اور میرا مال امانت سے میرے حوالے کیا۔ میں نے اسے اونے پونے بیچ ڈالا اور دار و درمن میں خرچ کرنے لگا۔ وہ مرد جراح ہمیشہ آتا جاتا، تھوڑے عرصے میں سب زخم بھر کر انگور کر لائے۔ بعد کئی دن کے سل شفا کیا۔ عجب طرح کی خوشی حاصل ہوئی۔ خلت اور اشرفیاں عیسیٰ حجام کے آگے دری اور اس پری کو مکلف فرش پر بچھا کر مسند پر بٹھایا۔ فقیر غریبوں کو بہت سی خیر خیرات کی۔ اس دن گویا بادشاہت ہفتے اقلیم کی اس فقیر کے ہاتھ لگی، اور اس پری کا شفا پانے سے ایسا رنگ نکھرا کہ مکھڑا سورج کے مانند چمکنے اور کندن کی طرح دمکنے لگا۔ نظر کی مجال نہ تھی جو اس کے جمال پر ٹھہرے۔ فقیر بسر و چشم اس کے حکم میں حاضر رہتا، جو فرماتی سو بجا لاتا۔ وہ اپنے حسن کے غرور اور سرداری کے دماغ میں جو میری طرف کبھو دیکھتی تو فرماتی، خبردار، اگر تجھے ہماری خاطر منظور ہے تو ہرگز ہماری بات میں دم نہ ماریو، جو ہم کہیں سو بلا عذر کیے جائیو، اپنا کسی بات میں دخل نہ کریو، نہیں تو پچھتاوے گا۔ اس کی وجہ سے یہ معلوم ہوتا تھا کہ حق میری خدمت گزاری اور فرما برداری کا اسے البتہ منظور ہے۔ فقیر بھی اس کی بے مرضی ایک کام نہ کرتا، اس کا فرمانا بسر و چشم بجا لاتا۔ ایک مدت اسی راز و نیاز میں کٹی، جو اس نے فرمائش کی وہ وہیں میں نے لا کر حاضر کی۔ اس فقیر پاس جو کچھ جنس اور نقد اصل و نفع کا تھا سب صرف ہوا۔ اس بیانے ملک میں کون اعتبار کرے جو قرض دام سے کام چلے؟ آخر تکلیف روزمرے کے خرچ کی ہونے لگی۔ اس سے دل بہت گھبرایا، فکر سے دبلا ہوتا چلا، چہرے کا رنگ کلجواں ہو گیا۔ لیکن کس سے کہوں؟ جو کچھ دل پر گزری سو گزری۔ قہر و درویش بر جان درویش ایک دن اس پری نے اپنے شعور سے دریافت کر کے کہا، اے فلانے، تیری خدمتوں کا حق ہمارے جی میں نقش ہے، پر اس کے عوض
بالفعل ہم سے نہیں ہو سکتا. اگر واسطے خرچ ضروری کے کچھ درکار ہو تو اپنے دل میں اندیشہ نہ کر. ایک ٹکڑا کاغذ اور دوات قلم حاضر کر. میں نے تب معلوم کیا کسی ملک کی بادشاہ زادی ہے جو اس دل و دماغ سے گفتگو کرتی ہے. فی الفور قلمدان آگے رکھ دیا. اس نازنین نے ایک شقہ دست خاص سے لکھ کر میرے حوالے کیا اور کہا قلعے کے پاس ترپولیا ہے. وہاں اس کوچے میں ایک حویلی بڑی سی ہے. اس مکان کے مالک کا نام سیدی بہار ہے. تو جا کر اس رقعے کو اس تلک پہنچا. فقیر موافق فرمانے اس کے اسی نام و نشان پر منزل مقصود تک جا پہنچا. دربان کی زبانی کیفیت خط کی کہلا بھیجی. سنتے ہی ایک حبشی جوان باہر نکل آیا. میرے ہاتھ سے خط لے لیا. نہ بولا نہ کچھ پوچھا. انہیں قدموں پھر اندر چلا گیا. تھوڑی دیر میں 11 کشتیاں سربا مہر زربفت کی تورا پوش پڑے ہوئے غلاموں کے سر پر دھرے باہر آیا. کہا اس جوان کے ساتھ جا کر چوگوشے پہنچا دو. میں بھی سلام کر رخصت ہوا. اپنے مکان میں لایا. آدمیوں کو دروازے کے باہر سے رخصت کیا. 2 کشتیاں امانت حضور میں اس پری کے گزارانیاں دے کر فرمایا یہ 11 بدرے اشرفیوں کی لے اور خرچ میں لا خدا رزاق ہے. فقیر اس نقد کو لے کر ضروریات میں خرچ کرنے لگا. اگرچہ خاطر جمع ہوئی پر دل میں یہ خالش رہی یا الہی یہ کیا صورت ہے. بغیر پوچھے گچھے اتنا مال. نہ آشنا صورت اجنبی نے ایک پرزے کاغذ پر میرے حوالے کیا. اگر اس پری سے یہ بھید پوچھوں تو اس نے پہلے ہی منع کر رکھا تھا. مارے ڈر کے تم نہیں مار سکتا تھا. بعد 8 دن کے وہ معشوقہ مجھ سے مخاطب ہوئی کہ حق تعالیٰ نے آدمی کو انسانیت کا جامہ عنایت کیا ہے کہ نہ پھٹے نہ میلا ہو. اگرچہ پرانے کپڑے سے اس کی آدمیت میں فرق نہیں آتا پر ظاہر میں خلق اللہ کی نظروں میں اعتبار نہیں پاتا. 2 توڑے اشرفی کے ساتھ لے کر چوک کے چوراہے پر یوسف سوداگر کی دکان میں جا اور کچھ رقم جواہر کے بیش قیمت اور 2 خلعتیں زرق برق کی مول لیا. فقیر دوں ہی سوار ہو کر اس کی دکان پر گیا. دیکھا تو ایک جوان شکیل زعفرانی جوڑا پہنے گدی پر بیٹھا ہے اور اس کا یہ عالم ہے کہ ایک عالم دیکھنے کے لیے دکان سے بازار تک کھڑا ہے. فقیر کمال شوق سے نزدیک جا کر سلام علیک کر کر بیٹھا اور جو چیز مطلوب تھی طلب کی. میری بات چیت اس شہر کے باشندوں کی سی نہ تھی. اس جوان نے گرم جوشی سے کہا جو صاحب کو چاہیے موجود ہے لیکن یہ فرمائیے کس ملک سے آنا ہوا اور اس اجنبی شہر میں رہنے کا کیا باعث ہے. اگر اس حقیقت سے مطلع کیجیے تو مہربانی سے بعید نہیں. میرے تئیں اپنا احوال ظاہر کرنا منظور نہ تھا. کچھ بات بنا کر اور جواہر پوشاک لے کر اور قیمت اس کو دے کر رخصت چاہی. اس جوان نے روکھے پھیکے ہو کر کہا اے صاحب اگر تم کو ایسی ہی ناآشنائی کرنی تھی تو پہلے دوستی اتنی گرمی سے کرنی کیا ضروری تھی. بھلے آدمیوں میں صاحب سلامت کا پاس بڑا ہوتا ہے. یہ بات اس مزے اور انداز سے کہی بے اختیار دل کو بھائی اور بے مروت ہو کر وہاں سے اتنا انسانیت کے مناسب نہ جانا. اس کی خاطر پھر بیٹھا اور بولا تمہارا فرمانا سر آنکھوں پر لو میں حاضر ہوں. اتنا کہنے سے بہت خوش ہوا. ہنس کر کہنے لگا اگر آج کے دن غریب خانے پر کرم کیجئے تو تمہاری بدولت مجلس خوشی کی جما کر 2-4 گھڑی دل بہلاویں اور کچھ کھانے پینے کا شغل باہم بیٹھ کر کریں.
फकीर ने उस परी को कभू अकेला न छोड़ा था। उसकी तन्हाई याद कर कर चंद दर चंद अज़र किए, पर उस जवान ने हरगिज ना माना। आखिर वादा उन चीजों को पहुंचाकर मेरे फिर आने का लेकर और कसम खिलाकर रुखसत दी। मैं दुकान से उठकर जवाहिर और खिलतें उस परी की खिदमत में लाया। उसने कीमत जवाहिर की और हकीकत जोहरी की पूछी। मैंने सारा अहवाल मोल तोल का और मेहमानी के बजिद होने का कह सुनाया। फरमाने लगी, आदमी को अपना कौल करार पूरा करना वाजिब है। हमें खुदा की निगहबानी में छोड़कर अपने वादे को वफा कर ज़ियाफत कबूल करनी सुन्नते रसूल है। तब मैंने कहा, मेरा दिल चाहता नहीं कि तुम्हें अकेला छोड़कर जाऊं, और हुक्म यूं होता है, लाचार जाता हूं और जब तलक आऊंगा दिल यहीं लगा रहेगा। ये कहकर फिर उस जोहरी की दुकान पर गया। वो मोंढे पर बैठा मेरा इंतजार खींच रहा था। देखते ही बोला, आओ मेहरबान, बड़ी राह दिखाई। वहीं उठकर मेरा हाथ पकड़ लिया और चला। जाते जाते एक बाग में ले गया। वो बड़ी बहार का बाग था। हौज और नहरों के फव्वारे छूटते थे। मेवे तरह बतरह के फल रहे थे। हर एक दरख्त मारे बोझ के झूम रहा था। रंग बिरंग के जानवर उन पर बैठे चहचहे कर रहे थे और हर मकान आलीशान में फर्श सुथरा बिछा था। वहाँ लबे नहर एक बंगले में जाकर बैठा। एक दम के बाद आप उड़कर चला गया। फिर दूसरी पोशाक माकूल पहन कर आया। मैंने देखकर कहा, सुभान अल्लाह, चश्मे बद्दूद। सुनकर मुस्कुराया और बोला, मुनासिब ये है कि साहब भी अपना लिबास बदल डालें। उसकी खातिर मैंने भी दूसरे कपड़े पहने। उस जवान ने बड़ी टेप टाप से तैयारी ज़ियाफत की और सामान खुशी का जैसा चाहिए मौजूद किया और फकीर से सोहबत बहुत गर्म कर मजे की बातें करने लगा। इतने में साकी सुराही और प्याला बिलोर लेकर हाजिर हुआ और गुज़र कई किस्म की ला रखी। नमकदान चुन दिए। दौर शराब का शुरू हुआ। जब दो जाम की नौबत पहुंची, चार लड़के अमृत साहिब जमाल जुल्फे खोले हुए मजलिस में आए, गाने बजाने लगे। ये आलम हुआ और ऐसा समा बंधा, अगर तानसेन उस घड़ी होता तो अपनी तान भूल जाता और बेजुबावरा सुनकर बावला हो जाता। उस मजे में एक बार की वो नौजवान आंसू भर लाया। दो चार कतरे बेख्तियार निकल पड़े और फकीर से बोला, अब हमारी तुम्हारी दोस्ती जानी हुई, बस दिल का भेद दोस्तों से छुपाना कुसु मज़हब में दुरुस्त नहीं। एक बात बेतकल्लुफ आशनाई के भरोसे से कहता हूँ, अगर हुक्म करो तो अपनी माशूका को बुलवाकर इस मजलिस में तसल्ली अपने दिल की करूं। उसकी जुदाई से जी नहीं लगता। ये बात ऐसे इश्तियाक से कही कि बगैर देखे भाले फकीर का दिल भी मुश्ताक हुआ। मैंने कहा, मुझे तुम्हारी खुशी दरकार है, इससे क्या बेहतर। देर न कीजिए, सच है माशूक बिन कुछ अच्छा नहीं लगता। उस जवान ने चिलवन की तरफ इशारत की। दूही एक औरत, काली कलूटी भुतनी, जिसके देखने से इंसान बेअजल मर जावे, जवान के पास आन बैठी। फकीर उसके देखने से डर गया। दिल में कहा, या इलाही, यही बला महबूबा है ऐसे जवान परीजात की, जिसकी इतनी तारीफ और इश्तियाक जाहिर किया। मैं लाहौल पढ़कर चुप हो रहा। उसी आलम में 3 दिन रात मजलिस शराब और राग रंग जमी। चौथी शब को गलबा नशे और नींद का हुआ। मैं ख्वाब गफलत में बेइख्तियार सो गया। जब सुबह हुई, उस जवान ने जगाया। कई प्याले खुमार शिकनी पिलाकर अपनी माशूका से कहा, अब ज्यादा तकलीफ मेहमान को देनी खूब नहीं। दोनों हाथ पकड़े उठे
میں نے رخصت مانگی، خوشی بخوشی اجازت دی۔ تب میں نے جلد اپنے قدیمی کپڑے پہن لیے اور اپنے گھر کی راہ لی اور اس پری کی خدمت میں حاضر ہوا، مگر ایسا اتفاق کبھی نہ ہوا کہ اسے تنہا چھوڑ کر شاباش کہیں ہوا ہوں۔ اس 3 دن کی غیر حاضری سے نہایت خجل ہو کر عذر کیا اور قصہ ضیافت کا اور اس کے نہ رخصت کرنے کا سارا عرض کیا۔ وہ ایک دانہ زمانے کی تھی، تبسم کر کے بولی، کیا مضاحقہ اگر ایک دوست کی خاطر رہنا ہوا، ہم نے معاف کیا۔ تیری کیا تقصیر ہے؟ جب آدمی کسو کے گھر جاتا ہے تب اس کی مرضی سے پھر آتا ہے، لیکن مفت کی مہمانیاں کھا پی کر چپکے ہو رہو گے یا اس کا بدلہ بھی اتارو گے؟ اب یہ لازم ہے کہ جا کر اس سوداگر بچے کو اپنے ساتھ لے آؤ اور اس سے 2 چند ضیافت کرو، اور اسباب کا کچھ اندیشہ نہیں، خدا کے کرم سے ایک دم میں سب لوازمات تیار ہو جاوے گا اور بخوبی مجلس ضیافت کی رونق پاوے گی۔ فقیر موافق حکم کے جوہری پاس گیا اور کہا، تمہارا فرمانا تو میں نے سراخوں سے بجا لایا، اب تم بھی مہربانی کی راہ سے میری عرض قبول کرو۔ اس نے کہا، جانو دل سے حاضر ہوں۔ تب میں نے کہا، اگر اس بندے کے گھر تشریف لے چلو، عین غریب نوازی ہے۔ اس جوان نے بہت عذر اور ہیلے کیے، پر میں نے پنڈ نہ چھوڑا جب تلک وہ راضی ہوا، ساتھ ہی ساتھ اس کو اپنے مکان پر لے چلا۔ لیکن راہ میں یہی فکر کرتا تھا کہ اگر آج اپنے تئیں مقدور ہوتا تو ایسی تواضع کرتا کہ یہ بھی خوش ہوتا۔ اب میں اسے لیے جاتا ہوں، دیکھیے کیا اتفاق ہوتا ہے۔ اسی شچو پنج میں گھر کے نزدیک پہنچا تو کیا دیکھتا ہوں کہ دروازے پر دھوم دھام ہو رہی ہے، گلیارے میں جھاڑو دے کر چھڑکاؤ کیا ہے۔ میں حیران ہوا، لیکن اپنا گھر جان کر قدم اندر رکھا، دیکھا تو تمام حویلی میں فرش مکلف لائق ہر مکان کے جا بجا بچھا ہے اور مسندیں لگی ہیں، پاندان، گلاب پاش، عطردان، ٹیک دان، چنگیریں، نرگسدان قرینے سے دھرے ہیں، طاقوں میں رنگ ترے، کبنولے، نارنگیاں اور گلابیاں رنگ برنگ کی چنی ہیں۔ ایک طرف رنگ آمیز ابرک کی ٹٹیوں میں چراغاں کی بہار ہے، ایک طرف جھاڑ اور سرو کمل کے روشن ہیں، اور تمام دالان اور شہنشینوں میں طلائی شمعدان پر کافوری شمع چڑھی ہیں اور جڑاؤ فانوس سے اوپر دھری ہیں۔ سب آدمی اپنے اپنے عہدوں پر مستعد ہیں، باورچی خانے میں دیگیں ٹھنٹھنا رہی ہیں، آبدار خانے کی ویسی ہی تیاری ہے، کوری کوری ٹھلیاں روپے کی گھڑوچیوں پر صافیوں سے بندھی اور بھجروں سے ڈھکی رکھی ہیں، آگے چوکی پر ڈونگے، کٹورے، بما تھالی، سرپوش دھرے برف کے آب خورے لگ رہے ہیں اور شورے کی سراہیاں ہل رہی ہیں۔ غرض سب اسباب پادشاہانہ موجود ہیں، اور کنچنیاں، بھانڈ، بھگتیے، کاوت، قوال سب اچھی پوشاک پہنے ساس کے سر ملائے حاضر ہیں۔ فقیر نے اس جوان کو لے جا کر مسند پر بٹھایا اور دل میں حیران تھا کہ یا الہی، اتنے عرصے میں یہ سب تیاری کیوں کر ہوئی؟ ہر طرف دیکھتا پھرتا تھا، لیکن اس پری کا نشان کہیں نہ پایا۔ اسی جستجو میں ایک مرتبہ باورچی خانے کی طرف جا نکلا۔ دیکھتا ہوں تو وہ نازنین ایک مکان میں گلے میں کرتی، پانوں میں تہپوشی، سر پر سفید رومالی اوڑھے ہوئے سادی بن گہنے پاتے بنی ہوئی ہے، نہیں محتاج زیور کا، جسے خوبی خدا نے دی کہ جیسے خوشنما لگتا ہے دیکھو چاند بن گہنے۔ خبر گیری میں ضیافت کے لگ رہی ہے اور تاکید
ہر ایک کھانے کی کر رہی ہے کہ خبردار بامزہ ہو اور آب و نمک و بوباز درست رہے۔ اس محنت سے وہ گلاب سا بدن سارا پسینے پسینے ہو رہا ہے۔ میں پاس جا کر تصدیق ہوا اور اس شعور و لیاقت کو راہ کر دعائیں دینے لگا۔ یہ خوشامد سن کر تیوری چڑھا کر بولی، آدمی سے ایسے کام ہوتے ہیں کہ فرشتے کی مجال نہیں۔ میں نے ایسا کیا کیا ہے جو تو اتنا حیران ہو رہا ہے؟ بس بہت باتیں بنانی مجھے خوش نہیں آتی۔ بھلا کہ تو یہ آدمیت ہے کہ مہمان کو اکیلا بٹھلا کر ادھر ادھر پڑے پھرے؟ وہ اپنے جی میں کیا کہتا ہوگا؟ جلد جا مجلس میں بیٹھ کر مہمان کی خاطرداری کر اور اس کی معشوقہ کو بھی بلا کر اس کے پاس بٹھلا۔ فقیر دوں ہی اس جوان کے پاس گیا اور گرم جوشی کرنے لگا۔ اتنے میں دو غلام صاحب جمال سیاہی اور جام جڑاؤ ہاتھ میں لیے روبرو آوے، شراب پلانے لگے۔ اس میں اس نے اس جوان سے کہا، میں سب طرح مخلص اور خادم ہوں، بہتر یہ ہے کہ وہ صاحب جمال کے کہ جس کی طرف دل صاحب کا مائل ہے تشریف لاوے تو بڑی بات ہے، اگر فرماؤ تو آدمی بلانے کی خاطر جاوے۔ یہ سنتے ہی خوش ہو کر بولا، بہت اچھا، اس وقت تم نے میرے دل کی بات کہی۔ میں نے ایک خوجے کو بھیجا، جب آدھی رات گئی وہ چڑیل خاصے چوڈل پر سوار ہو کر بلائے ناگہانی سے آ پہنچی۔ فقیر نے لاچار خاطر سے مہمان کی استقبال کر کر نہایت تپاک سے برابر اس جوان کے لا بٹھایا۔ جوان اس کو دیکھتے ہی ایسا نہال ہوا جیسے دنیا کی نعمت ملی۔ وہ بھتنی بھی اس جوان پریزاد کے گلے لپٹ گئی۔ سچ مچ یہ تماشا ہوا جیسے 14ویں رات کے چاند کو گہن لگتا ہے۔ جتنے مجلس میں آدمی تھے اپنی اپنی انگلیاں دانتوں میں دابنے لگے کہ کیا کوئی بلا اس جوان پر مسلط ہوئی۔ سب کی نگاہ اسی طرف تھی۔ تماشا مجلس کا بھول کر اس کا تماشا دیکھنے لگے۔ ایک شخص کنارے سے بولا، یاروں، عشق اور عقل میں ضد ہے، جو کچھ عقل میں آوے یہ کافر عشق کر دکھاوے۔ لیلا کو مجنوں کی آنکھوں سے دیکھو۔ سبھوں نے کہا، آمنا، یہی بات ہے۔ یہ فقیر بموت جب حکم کے مہمانداری میں حاضر تھا، ہر چند جوان ہم پیالہ ہم نوالا ہونے کو مجوز ہوتا تھا، پر میں ہرگز اس پری کے خوف کے مارے اپنا دل کھانے پینے یا سیر تماشے کی طرف رجوع نہ کرتا تھا اور عذر مہمانداری کا کر کے اس کے شامل نہ ہوتا۔ اسی کیفیت سے 3 شبانہ روز گزرے۔ چوتھی رات وہ جوان نہایت جوشش سے مجھے بلا کر کہنے لگا، اب ہم بھی رخصت ہوں گے، تمہاری خاطر اپنا سب کاروبار چھوڑ چھاڑ 3 دن سے تمہاری خدمت میں حاضر ہیں، تم بھی تو ہمارے پاس ایک دم بیٹھ کر ہمارا دل خوش کرو۔ میں نے اپنے جی میں خیال کیا، اگر اس وقت کہا کہ اس کا نہیں مانتا تو آزردہ ہوگا، بس نئے دوست اور مہمان کی خاطر رکھنی ضرور ہے۔ تب یہ کہا، صاحب کا حکم بجا لانا منظور۔ سنتے ہی اس کو جوان نے پیالہ تواضع کیا اور میں نے پی لیا۔ پھر تو ایسا پیہم دوڑ چلا کہ تھوڑی دیر میں سب آدمی مجلس کے کیفی ہو کر بے خبر ہو گئے اور میں بھی بے ہوش ہو گیا۔ جب صبح ہوئی اور آفتاب 2 نیزے بلند ہوا، تب میری آنکھ کھلی تو دیکھا میں نے، نہ وہ تیاری ہے، نہ وہ مجلس، نہ وہ پری، فقط خالی حویلی پڑی ہے، مگر ایک کونے میں کمبل لپٹا ہوا ادھر ہے، جو اس کے کھول کر دیکھا تو وہ جوان اور اس کی عورت دونوں سرکٹے پڑے ہیں۔ یہ حالت دیکھتے ہی حواس جاتے رہے، عقل کچھ کام نہیں کرتی کہ یہ کیا تھا اور یہ کیا ہوا۔ حیرانی سے ہر طرف تک رہا تھا۔ اتنے میں ایک خواجہ سرا جسے ضیافت کے کام کاج میں دیکھا تھا پہ نظر پڑی۔
فقیر کو اس کے دیکھنے سے کچھ تسلی ہوئی۔ احوال اس واردات کا پوچھا۔ اس نے جواب دیا، تجھے اس بات کی تحقیق کرنے سے کیا حاصل جو تو پوچھتا ہے؟ میں نے بھی اپنے دل میں غور کی کہ سچ تو کہتا ہے۔ پھر ایک ذرا تاخیر کے میں بولا، خیر نہ کہو، بھلا یہ تو بتاؤ وہ معشوقہ کس مکان میں ہے؟ تب اس نے کہا کہ البتہ میں جاتا ہوں، بس جاتے ہوئے سو کہہ دوں گا، لیکن تجھ سا آدمی عقل مند بے مرضی حضور کے 2 دن کی دوستی پر بے محبانہ بے تکلف ہو کر صحبت سے میں کشی کی، باہم گرم کرے، یہ کیا معنی رکھتا ہے؟ فقیر اپنی حرکت اور اس کی نصیحت سے بہت نادم ہوا، سوائے اس بات کے زبان سے کچھ نہ نکلا۔ فی الحقیقت اب تو تقصیر ہوئی، معاف کیجئے۔ بار محلی نے مہربان ہو کر اس پری کے مکان کا نشان بتایا اور مجھے رخصت کیا، اور آپ ان دونوں زخمیوں کے گاڑنے دابنے کی فکر میں رہا۔ تہمت سے اس فساد کے الگ ہوا اور اشتیاق میں اس پری کے ملنے کے لیے گھبرایا ہوا گرتا پڑتا ڈھونڈتا شام کے وقت اس کوچے میں اسی پتے پر جا پہنچا اور نزدیک دروازے کے ایک گوشے میں ساری رات کاٹی۔